बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बिलाखिर वो फ़ैसला आ गया जिसका कि बहुत इंतज़ार था और बहुत देर से आया, दुरुस्त आया नहीं आया। इसके ऊपर एक बहस है और कहा जा रहा है कि इस फ़ैसले के बाद आइनी बहरान फजूतर हो जाएगा, यानी मज़ीद बढ़ जाएगा। आज जो फ़ैसला है उसमें 8 जजों का भी जो अक्सरियती फ़ैसला मखसूस नशिस्तों के हवाले से था, उसमें उसको तहरीर किया मंसूर अली शाह साहब ने, जो कि आपके मतवक्के चीफ जस्टिस हैं। और उन्होंने जो लिखा है उसमें कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तों की हकदार है। इलेक्शन कमीशन का 1 मार्च का फैसला आइन से मुतसादिम है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है। इंतखाबी निशान ना देना सियासी जमात के इंतखाब लड़ने के कानूनी और आइनी हक को मुतासिर नहीं करता। आइन या कानून सियासी जमात को इंतखाबात में उम्मीदवार खड़े करने से नहीं रोकता। ये समझने की कोशिश की कि इतने आज़ाद उम्मीदवार कैसे कामयाब हो सकते हैं। आज़ाद उम्मीदवारों से मुतालिक कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के 80 में से 39 अरकान को तहरीक इंसाफ का जाहिर किया। इलेक्शन कमीशन को कहा कि वो बाकी 41 MNAs के 15 रोज़ के अंदर दस्तखत शुदा बयान लें। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशिस्तों पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को नोटिफाई करे। इलेक्शन कमीशन मुल्क में जमहूरी अमल का जामिन और हुकूमत का चौथा सुतून है। इलेक्शन कमीशन फरवरी 24 के इंतखाबात में अपना किरदार अदा करने में नाकाम रहा है। ये भी फैसले का हिस्सा है और ये बहुत अहम लाइन है क्योंकि इससे पाकिस्तान के जो इंतखाबात हैं उसके ऊपर एक सवाल उठा दिया गया है। और आपको याद हो अगर कि कुछ अरसा पहले हमारे ही प्रोग्राम में ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बात की थी कि इस्लामाबाद में चहमगोइयाँ हो रही हैं कि अक्टूबर आते ही इलेक्शन ऑडिट किया जाएगा और हुकूमत को घर भेज दिया जाएगा। क्या ये उसकी तरफ एक निशानदेही है? इसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के तफसीली फैसले में 8 जजेस का 2 जजेस के इख्तिलाफी नोट पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया, बल्कि उसको नाशाइस्ता करार दिया गया जो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब और जस्टिस नईम अफ़गान साहब ने फ़ैसला दिया था। इसके ऊपर बहुत सारे सवालात खड़े होते हैं। जो आज का फ़ैसला हुआ है इसको एक दफ़ा फिर मुतनाज़ा फ़ैसला भी कहा जा रहा है, लेकिन बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि इसके बाद अब नोटिफिकेशन जारी किया जाए। बहुत सारे सवालात जो हैं वो वज़ीर क़ानून ने उठाए हैं, वो एक दफ़ा फिर नज़रसानी में जाने का इंदिया दे चुके हैं। क्या आज़म नज़ीर तारड़ साहब कहते हैं, क्या सवाल उठाते हैं इस तमाम जजमेंट पे, वो ज़रा सुनिएगा। इलेक्शन कमीशन एक आइनी इदारा है और आइन पाकिस्तान उसे एक इंडिपेंडेंट स्टेटस देता है। सीट्स जो हैं वो इंडिपेंडेंट्स को एक्सक्लूड करके दी जाती हैं। और यहाँ पे केस और है, इंडिपेंडेंट से भी बात आगे चली गई कि उन्होंने खुद एक अपनी सियासी जमात बना के, यानी कि उसमें शामिल हो के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में अपना केस क्लोज कर दिया। कभी इन MNAs का ये केस नहीं रहा कि वो PTI हैं। मैं कानूनी सतह पे बात कर रहा हूँ। उन्होंने इलेक्शन कमीशन में अपनी आज़ाद रगबत रज़ा के साथ बगैर किसी जबर इस्तबदाद के ये डेक्लेरेशंस दिए कि हम सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान हैं। और उसके बाद फिर पूरी प्रोसीडिंग्स में ये बात भी नहीं आई कहीं पे कि ये सीट्स जो हैं ये PTI को जा सकती हैं। प्रोसीडिंग्स में 2 ही मूट पॉइंट्स थे कि ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को सीट्स मिल सकती हैं या नहीं मिल सकती। ये जो तीसरी सिचुएशन निकली यकदम जिसके बारे में लोगों ने कहा कि ये वो 63 की तरह आइन को दोबारा रीराइट कर दिया गया है। वज़ीर कानून के ये सवालात अपनी जगह पे हैं कि आइन को रीराइट किया गया है, 3 दिन की बजाय 15 दिन का इख्तियार क्यों दिया गया है। इसी तरह से प्ली जो थी वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की थी, इंसाफ जो है वो तहरीक इंसाफ को मिला है। ये बहुत सारे एतराज़ात हैं जो कि कानूनी माहिरीन भी उठा रहे हैं और वज़ीर कानून ने भी उठाया। दूसरी जानिब अगर आप देखें तो इसके काफ़ी दिलचस्प इसका जवाब भी है और सैर हासिल जवाब भी आज की जजमेंट में भी दिए गए हैं। उस पर भी हम बात करेंगे कि वो क्या जवाबात है। ये आपको बताते चले कि अब से कुछ अर्सा पहले जब पेशावर हाई कोर्ट ने इस फैसले को मुस्तरद किया था, यानी कि इलेक्शन कमीशन के फैसले को बहाल रखा था, उसके ऊपर बहुत सारे तहरीक इंसाफ के अपने कायदीन जो हैं वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते रहे हैं और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर आके अपनी राय भी देते रहे। ज़रा सुनिएगा कि मुख्तलिफ रहनुमाओं ने कानून से ही ताल्लुक़ रखते हैं वो क्या कह रहे हैं, ज़रा सुनिएगा। अचानक शिरानी साहब के साथ उस एग्रीमेंट को मंतकी अंजाम तक क्यों नहीं पहुंचाया जा सका। फिर ये जो वहदतुल मुस्लिमीन का इशू था तो हम मेंटली तो तैयार थे, लेकिन फिर ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में आ जाना, जबकि हमें इल्म था कि ये मसला पेश आएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी और पेशावर हाई कोर्ट ने भी ये फैसला किया कि चूंकि सुन्नी इत्तेहाद ने इलेक्शन नहीं लड़ा था और ना ही उन्होंने उनका कोई इलेक्ट हुआ था, ना ही उन्होंने लिस्ट दी थी रिजर्व सीट की, इसलिए उनकी इंटाइटलमेंट नहीं है कि
सीट्स मिले। तो ये मेरा ख्याल है गलत फैसला था। अल्टीमेटली मरवत साहब ठीक कह रहे हैं, अली जफर साहब ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कहा है। मैं उनके साथ बिल्कुल एग्री करता हूँ। मैं जातियात पे नहीं पढ़ना चाहता कि जी देखिए, पार्टी का एक प्लेटफॉर्म है कोर कमेटी, उसमें डिस्कस होते हैं, फैसले होते हैं, सो एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। सवाल तो ये भी है कि 3 दिन के अंदर अगर एफिलिएशन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की थी तो फिर ये फैसला तहरीक इंसाफ के हक में क्यों आया? ये इस पे भी हम बात करेंगे। आज इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी जो वहाँ पे भी एक इजलास था जो कि नोटिफिकेशन जारी करने के हवाले से था। ये चौथा इजलास था जो बगैर नतीजे के ख़त्म हो गया। वहाँ पर क्या चल रहा है ये भी बहुत अहम है। और इसके साथ साथ मंसूर अली शाह साहब ने प्रोसीजर एक्ट के हवाले से जो ऑर्डिनेंस जारी हुआ है, आज उस पर भी जो कमेटी की मीटिंग थी वहाँ से वॉकआउट किया है और 3 शराइत पर मबनी एक तवील ख़त भी तहरीर किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि जस्टिस मुनीब को इस कमेटी का दोबारा हिस्सा बनाया जाए। और उसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि ये जो बेंच है इसकी तश्कील के हवाले से जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो भी दूर किए जाए। अब ये जो मामला है ये किस तरफ जा रहा है? ये और कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन की तरफ जाएगा, आइनी ब्रेकडाउन की तरफ जाएगा? क्या माजी की तरह 2 सुप्रीम कोर्ट्स भी काम कर सकती हैं, इस्तीफ़े भी आ सकते हैं? ये बहुत से सवालात हैं जो कि इस वक्त जिनके जवाबात ज़रूरी हैं और आज इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा एक बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है, GISI जो है वो तैनात कर दिए गए हैं। आसिम मलिक साहब वो कैसे हैं, उनका रवैया कैसा है, वो किस तरह के अफसर हैं और रहे हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शाइख उस्मानी साहब, तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान में बहुत साहिब राय शख्सियात में से एक शख्सियत है। बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ जनाब राना एहसन अफजाल साहब हैं जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा भी हैं और हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वो आज के इस प्रोग्राम में हसन पाशा साहब मेंबर का पाकिस्तान बार भी हैं और साबिक चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल भी रहे। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। शोएब शाहीन साहब हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करने लगे जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है। पहले शाइख उस्मान साहब मैं आपकी तरफ बढ़ना चाहती हूँ, ये बताइएगा कि एक तो ये सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है इसके देर के इससे आने के क्या समरात है, और दूसरा आपको क्या क्या लगता है कि आप वज़ीर कानून के जो सवालात हैं या जो उनके एतराज़ात हैं उनसे सहमत हैं या आप समझते हैं कि ये जो जजमेंट है ये बिल्कुल दुरुस्त जजमेंट है और इसके कोई आइन की शिक जो है इससे मुतसादिम नहीं है? देखिए, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इसका इफेक्ट क्या है। ये जो आज जजमेंट आई, जो डिटेल जजमेंट आई और आइन के लिहाज से, आइन की शिक के लिहाज से, देखिए आइन में आर्टिकल 189 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जो है वो बाइंडिंग है ऑन ऑल पार्टीज, चाहे जो भी हो जजमेंट। आपको पसंद ना हो वो अलग बात है। हमारे यहाँ तो यही होता है ना कि जो जजमेंट आपको पसंद है वो सही जजमेंट है, जो आपको नहीं पसंद है वो गलत जजमेंट है। ये तो हमारे हमेशा से रहा है। लेकिन ये जो आइन ये कहता है कि 189 ये कहता है कि वो बाइंडिंग है। तो जब ये अभी तक जो हो रहा था, शॉर्ट जजमेंट आई थी, शॉर्ट ऑर्डर आया था और उसके बाद इंतजार हो रहा था कि कब ये डिटेल जजमेंट आएगी। इसी दौरान हमने देखा कि 3 पिटिशंस फाइल हुई, रिव्यू पिटिशन, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का सिर्फ एक ही तरीका है उसका तोड़ अगर चाहिए आपको, वो ये कि आप एक रिव्यू पिटिशन फाइल करते हैं। रिव्यू पिटिशन भी आप उस वक्त फाइल कर सकते हैं जब आप ये समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है वो उसमें कानूनी कोई नुक्से खास ओपन ऑन द सरफेस कोई ऐसी चीज है जो कि नजर आ रही है, और उस सूरत में फिर ये सुप्रीम कोर्ट देखती है कि क्या ये सही है कि ये गलती हो गई। तो सुप्रीम कोर्ट ये डिस्क्रेशनरी रेमेडी है, यानी अगर सुप्रीम कोर्ट चाहे तो रिव्यू पिटिशन को डिसमिस कर दे आउटराइट। और 75% केसेस में जितनी रिव्यू पिटिशन फाइल होती है सुप्रीम कोर्ट में वो डिसमिस हो जाती है। तो ये आमतौर से होता है। तो ये चीज अपनी जगह पर। तो अब अगर उस नजर से आप देखें, जो नॉर्मल तरीका है सुप्रीम कोर्ट का जो अभी तक होता रहा है, जो सिविलाइज सुप्रीम कोर्ट में होता था, अब तो मेरे ख्याल में हमारी सुप्रीम कोर्ट उस कैटेगरी में नहीं रही। जो सिविलाइज सुप्रीम कोर्ट में होता था वो ये था। अब ये कि अब ये जजमेंट आ गई, डिटेल जजमेंट, और इस जजमेंट के बाद अब कोई चारा नहीं है इलेक्शन कमीशन को या गवर्नमेंट को, अगर उसमें इन्वॉल्वमेंट है, कि वो इस पे अमल दरामद ना करें। उनको करना ही करना है। सिर्फ एक ही चीज रह गई है, वो ये कर सकते हैं कि जो रिव्यू पिटिशन फाइल हुई है पीपल्स पार्टी की तरफ से, PMLN की तरफ से और इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से, वो रिव्यू पिटिशन जो है वो इमीडिएटली कोशिश करें कि वो सुप्रीम कोर्ट में फिक्स हो जाए हियरिंग के लिए,
اور وہ اس کو جائیں اور جا کر کے کنونس کریں، جو وہی بینچ ہوگی جس نے کہ شروع میں سنا تھا ساری کیس کو، اس کے پاس جائیں اور کہیں کہ دیکھیں آپ اس جو ججمنٹ آئی ہے ڈیٹیل ججمنٹ، اس کو آپ سسپینڈ کر دیں، آپ ریویو پٹیشن کو سن لیں، اس کے بعد جو فیصلہ کریں وہ ہم ایکسیپٹڈ ہے۔ اور اس میں کیا امکان ہے سر، اس میں کیا امکان ہے ریویو پٹیشن میں اگر جاتے ہیں، جو کہ گئے ہیں اور کہہ بھی رہے ہیں کہ جائیں گے؟ اس میں یہ ہے کہ اتنی چیزیں آ گئی ہیں سامنے جو آپ نے بیان کی اور دوسرے لوگوں نے بیان کی کہ یقیناً اس میں کافی خامیاں ہیں، اس ججمنٹ میں کافی خامیاں ہیں اور قانونی خامیاں ہیں، اور وہ قانونی خامیاں جو ہے وہ جو ان کی ریویو پٹیشن، یہ تینوں ریویو پٹیشن جو ہیں، میرے خیال میں کوئی بھی کورٹ جو ہے وہ اس کو ہیئرنگ کے لیے تو ایکسیپٹ کر لے گی، ہیئرنگ کے لیے ایکسیپٹ کر لے گی، تو اس کے بعد پھر وہ اس کو یہ کہنا پڑے گا کہ ہم اس ججمنٹ کو سسپینڈ کرتے ہیں، ہم ریویو پٹیشن کو سنیں گے، اس کے بعد ہی فیصلہ کریں۔ اگر یہ ہو جائے تو یہ قانونی طریقہ ہوگا، کوئی بحران نہیں آئے گا۔ لیکن اگر اس میں کوئی رکاوٹ ہوئی، سر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جو سوالات ہیں جو حکومت اٹھا رہی ہے، یہ بہت سارے اور لوگ بھی اٹھا رہے ہیں کہ 3 دن کی اور کلیئر ایک کانسٹیٹیوشن یا ایکٹ آف پارلیمنٹ جو ہے اس کے اندر موجود ہے کہ 3 دن کے اندر ایفیلیشن ہونی ہے، 15 دن سپریم کورٹ کیسے دے سکتی ہے؟ کیا میں 1 بائی 1 آپ سے کلیئرٹی چاہتی ہوں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اعتراض درست ہے کہ سپریم کورٹ 15 دن نہیں دے سکتی جبکہ 3 دن لکھے ہوئے؟ جی بالکل صحیح ہے، اور یہ ایک پوائنٹ ہے، یہ قانونی طور پر ایک پوائنٹ ہے جو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سپریم کورٹ ریویو پٹیشن اسی وقت ایکسیپٹ کرتی ہے جب کوئی ایسی غلطی ہو جو کہ سامنے نظر آ رہی ہو، تو یہ تو میرے خیال میں غلطی ہے جو کہ سامنے نظر آ رہی ہے، اور اس بیسس پر تو ریویو پٹیشن جو ہیں وہ ہیئرنگ کے لیے تو ایکسیپٹ ضرور ہو جائیں گی، اور بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ جی سر، دوسرا اعتراض یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ جو پلی تھی وہ سنی اتحاد کونسل کی تھی کہ مخصوص نشستیں ان کو دی جائیں، اور ان کی بجائے جو ہے وہ تحریک انصاف کو دی گئی ہیں یہ تمام نشستیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بھی اعتراض درست ہے؟ جی یہ بھی بالکل اعتراض درست ہے، کیونکہ قانون میں لکھا ہوا ہے کہ آپ جب یہ جو اپنی لسٹ ہے وہ شروع میں دیں گے جب آپ نامینیشن کرتے ہیں ممبران کی، اور اگر آپ نہیں کرتے تو پھر آپ کو وہ حق ختم ہو جاتا ہے مخصوص نشستوں کو۔ یہ بھی اعتراض درست ہے، اور اس بیسس پر بھی ریویو پٹیشنز کو ہیئرنگ کے لیے تو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے۔ اور آپ کے خیال میں اور کون سے ایسے بنیادی نکات ہیں جس کے اوپر یہ پٹیشن جو ہے یا ریویو پٹیشن کے اندر کہیں نہ کہیں کچھ فائدہ ہو سکتا ہے حکومت کو یا پی ایم ایل این کو یا پیپلز پارٹی کو جو کہ پٹیشنرز ہیں اس میں؟ دوسری جو چیز ہے وہ یہ کہ جب آپ کورٹ میں جاتے ہیں تو آپ کو جا کر کے کورٹ میں کوئی پلیڈ کرنا پڑتا ہے، کہنا پڑتا ہے کہ مجھے یہ چاہیے۔ آپ دیکھیں ہر کیس کے نیچے ایک لکھا ہوتا ہے پریئر، جی، اور پریئر میں آپ یہ بتاتے ہیں کہ آپ کو کورٹ سے چاہیے کیا، اور اگر آپ کورٹ میں کوئی چیز لے کے نہیں جاتے، نہ کوئی پریئر کرتے کہ ہمیں کیا چاہیے، پھر آپ کو کوئی ریلیف کورٹ نہیں دے سکتی۔ تو یہ ایک اسٹیبلش پرنسپل ہے، جوڈیشل پرنسپل۔ جیسا کوئکلی میں یہاں پر سر میں یہ بھی جاننا چاہ رہی ہوں کہ جو الیکشن کمیشن کی حیثیت کے اوپر سوال اٹھایا گیا ہے، کیا الیکشن کمیشن بے اثر ہو گیا اس کے بعد؟ الیکشن ٹریبونل کا کیا معاملہ ہوگا؟ کیونکہ سپریم کورٹ نے تو صاف کہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے اپنی بنیادی ذمہ داری ہی عائد نہیں جو ہے وہ کام نہیں کیا اس کے اوپر۔ نہیں، یہ جو اس کی کامنٹ ہے سپریم کورٹ کا، اس کو آپ سرپلسج کہتے ہیں ہم اس کو اپنی زبان میں، کہ اس کی کوئی خاص بنیادی حیثیت نہیں ہے، وہ ایک کہہ دیا انہوں نے، لیکن اس کا کوئی ایفیکٹ نہیں ہوگا، اس کا کوئی اثر نہیں ہے۔ اور ریویو، اس کا مطلب ہے کہ ریویو پٹیشن جو ہے وہ اسٹرانگ ہو سکتی ہے اور اس کا فائدہ ہو سکتا ہے؟ جی ہو سکتا ہے، لیکن ان کو کرنا چاہیے امیڈیٹلی، سسپینڈ کروانا چاہیے، ورنہ جو بحران ہوگا وہ اس کا ان امیجنیبل بحران ہوگا۔ وہی حال ہوگا جو آپ کو یاد ہوگا جب سجاد علی شاہ صاحب چیف جسٹس تھے، یاد ہے آپ کو، جب وہ زمانے میں جو حرکتیں ہوئی تھی اور اس کے بعد جو 2 بینچ بن گئے تھے، تو اسی طرح کا بحران میرے خیال میں ہم اس کی طرف اپروچ کر رہے ہیں۔ سر کوئکلی یہ بھی جاتے جاتے مجھے بتا دیں، یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اس کے اوپر آرڈیننس آیا ہے، اور جو بھی منصور علی شاہ صاحب نے خط لکھا ہے، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی اسٹرائک ڈاؤن ہو سکتا ہے اگر یہ چیلنج ہو گیا، اور یہ درست قدم تھا حکومت کی جانب سے؟ اب یہ تو کہنا مشکل ہے، چونکہ ایک ایکٹ پاس کر دیا پارلیمنٹ نے، پارلیمنٹ کو رائٹ ہے پاس کرنے کا، انہوں نے پاس کر دیا۔ اب اس کے خلاف جب پٹیشن فائل ہوئی ہے تو اس کو وہ سپریم کورٹ سنے گی اور اس کے بعد فیصلہ کرے گی، وہ دیکھا جائے گا بعد میں، لیکن اس کے مطابق مجھے کہنا قبل از وقت ہوگا کہ کیا ہوگا اس کا۔ اور کوئی کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے سر؟
नहीं, उसकी वजह से तो नहीं होगा, लेकिन इसकी वजह से हो सकता है, ये जो मखसूस नशस्तों वाला मामला है। देखिए, एक चीज मैं आपको बता दूं, अगर तो ये सुप्रीम कोर्ट की 8 जजेस की जो जजमेंट है, अगर उसमें बजाय इसके कि वो ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ पार्टी है, उसकी सीटें हैं, ये है वो है, ये उन्होंने किया ताकि उनको तहरीक इंसाफ को वो मिल जाए मखसूस नशस्तें, अगर इसके बजाय वो ये कहते कि चूंकि हमारे मुल्क में माइनॉरिटीज हैं और माइनॉरिटीज को प्रोटेक्ट करना हम कानून आइन का मकसद है, तो इस सूरत में ज़रूरी है कि हमको उनको सीट्स देनी चाहिए। अगर किसी वजह से उनको सीट नहीं मिल रही है तो हमको देनी चाहिए, और उसका को वही तरीका कार बनाते कि उनको सीट मिलती, उन लोगों को मिलती, माइनॉरिटीज को मिलती, बजाय इसके को उसका पार्टी को फायदा पहुंचे। अगर वो इस तरीके से इसको एग्जामिन करते हैं तो यकीनन बड़ी एक्सेप्टेबल चीज। तो आपके ख्याल में सुप्रीम कोर्ट एक्स्ट्रा माइल गई है सर इस मामले के अंदर? ये 8 जज साहिबान जो है, जज साहिबान जो है, मेरे ख्याल में वो ज्यादा सियासी हो गए हैं बजाय इसके कि वो कानूनी तौर पर जाते। हालांकि वो कह रहे हैं कि ह्यूमन राइट्स की बात है, इसमें ह्यूमन राइट्स की तो उस वक्त बात होती कि अगर वो माइनॉरिटीज के राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई कदम लेते। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। योर टेक सर। पाशा साहब जी, आपका क्या ख्याल है? ये जो सब सवालात उठ रहे हैं इसके ऊपर, आपने जैसे साहब को सुना, आप समझते हैं कि वाकई एक्स्ट्रा माइल गए हैं और अब इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो बहुत गलत होंगे? बिल्कुल, एक लिहाज से जस्टिस शेख उस्मानी साहब ने दुरुस्त फरमाया। देखिए, इख्तलाफी नोट तकरीबन हर दूसरे तीसरे केस में आ जाते हैं जो कि आइनी मामलात अदालत में होते हैं। अब इस बुनियाद पे आप 2 मेंबर्स बेंच को जिन्होंने इख्तलाफी नोट लिखा उनके बारे में इतनी सख्त ज़बान इस्तेमाल करें, ये भी मुनासिब नहीं है। अभी एक प्रोग्राम में एक पॉलिटिकल पार्टी के वकील साहब आए हुए थे, मैं भी था उसमें उन्होंने कहा जी कि मैं जा रहा हूँ आर्टिकल 209 की इन्वोक करने के लिए इन 2 जजेस साहबान का कि इन्होंने मिसकंडक्ट किया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस फाइल करने। मैंने भी उस वक्त कहा कि आप कर सकते हैं, लेकिन क्या जवाज़ है? क्या इख्तलाफी नोट करना या किसी जज ने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक एक दी है बात, तो आप उसको जो है वो कर सकते हैं अंडू, या उसको मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में ला सकते हैं? खतर नहीं, ये उनका सोच है। उन्होंने एक और माज़ी में भी रहे लोगों के इख्तलाफ होते हैं, यही बात अभी भी है। अभी भी इस मुअज़्ज़ज़ जो 8 रुकनी बेंच है, इन्होंने भी नाम ले के उन जजेस के बारे में बात की। ये नहीं होना चाहिए। बिल्कुल एक मैं समझता हूँ कि ये उस तरफ मामलात को लेके जा रहे हैं जहाँ पे जो है वो अनारकी की सूरत हाल बन सकती है, और जो नहीं होनी चाहिए। जजेस को ज़ातियात से बालातर होना चाहिए। ठीक है, कुछ पॉइंट ऑफ व्यू से आप इख्तलाफ रखते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप इस नहज तक पहुँचा दें कि मामलात। अब देखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट में बात कर, हाँ आप कर लीजिए, मगर महाजराई पे है, दोनों की मोहब्बत और जंग जो है वो समझते हैं उसमें जायज़ है। हुकूमत ने भी ऑर्डिनेंस जारी किया। अब आप देखिए, हुकूमत ने तो कमाल कर दिया। हाँ। उन्होंने कमाल ये कर दिया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 उसकी सबसे जो खूबसूरती थी वो ये थी कि मास्टर ऑफ द रोस्टर एक जज के बजाय 3 जजेस पे मुश्तमिल, और हमने बड़ी सपोर्ट की। हमने हर प्रोग्राम में उसको सपोर्ट की कि जनाब ये बिल्कुल ठीक है। ये चीफ जस्टिस साहब ने अपने इख्तियारात 3 जजेस पे तकसीम कर दिए, लेकिन अभी जो ये आर्डिनेंस आया इस पे हमारी रिजर्वेशन है और हमने इस पे तनकीद की है। पाकिस्तान बार काउंसिल ने, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने इसको आउटराइटली रिजेक्ट किया और कहा है कि ये सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की स्पिरिट के खिलाफ है। तो देखें, इन चीज़ों को सबको देखना चाहिए कि ये क्या है। क्या अब इस फैसले की तरफ आता हूँ तो बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है कि इसमें 3 मुख्तलिफ जजमेंट्स आ चुकी हैं। 2 इख्तलाफी नोट हैं, एक 2 मेंबर्स बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब और नईम अफगान साहब, एक 8 रुकनी बेंच का तफसीली फैसला, और अभी थोड़ी देर पहले सुनने में आया है कि जनाब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब के भी एक आ गई है। अभी 2 जजेस मजीद रहते हैं, जस्टिस काजी फाइसा साहब और जस्टिस मंदोखेल साहब, जिनके इख्तलाफी नोट आने हैं। अब क्या उसमें क्या आने हैं, क्या जजमेंट आनी है, तो ये एक अजीब सी जजमेंट बन गई है। और
ہم یہ سمجھتے ہیں، پہلے بھی آپ کے پروگرام میں عرض کر چکا تھا کہ اس مزید کنفرنٹریشن سے بچنے کے لیے ضروری ہو گیا ہے کہ ریویو پٹیشنز جو کہ اس ججمنٹ 12 جولائی کے ججمنٹ کے خلاف ریویو پٹیشنز آئی ہوئی ہیں، ان کو یہ فل بینچ پھر بیٹھے سنیں اور اس چیز کو ایڈریس کریں. ضروری نہیں ہے کہ جو آپ نے کہہ دیا وہ بالکل ہے. آپ دیکھیں نا، بالکل جسٹس شائق عثمانی صاحب نے بھی اس بات کو دہرایا کہ یہ جو آپ سنی اتحاد کونسل سے سیٹیں لے کے پی ٹی آئی کو دے رہے ہیں اور پی ٹی آئی پارلیمانی جماعت کی تعریف میں نہیں آتی، کیونکہ بیرسٹر گور صاحب اور عمر ایوب صاحب جو ہیں اور غالباً 4 ایک اور بھی ممبران ہیں، وہ سنی اتحاد کونسل میں بھی شامل نہیں ہوئے، پی ٹی آئی میں بھی نہیں شامل ہوئے. ان کا سٹیٹس تو آزاد ممبر ہے. اچھا، اب یہ بالکل میں یہ چیزیں کنفیوژن ہے اور اس میں 2-3 پوائنٹس جیسے شائق عثمانی صاحب نے بڑے امپورٹنٹ اس میں جو ہے وہ بتائے ہیں. شعیب صاحب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو 3 دن کی بجائے 15 دن کا دینا ریلیف ٹائم، جو کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ میں یا قانون کے اندر موجود نہیں ہے، اس کا دیا جانا بالکل غلط ہے اور یہ بڑا سٹرانگ پوائنٹ ہے جس کے اوپر پٹیشن ہو سکتی ہے. پھر انہوں نے 2-3 اور باتیں بھی اس کے اندر ایڈ کی ہیں، مثلا یہ کہ جس طرح سے یہ پلی تھی وہ سنی اتحاد کونسل کی، ریلیف جو ہے وہ تحریک انصاف کو ملا ہے. آپ کیا کہتے ہیں کہ واقعی یہ جو پہلے تھا، کیونکہ آپ کے بہت سارے قائدین کہہ چکے ہیں کہ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ ایفیلیشن جو ہے بہت سارے لوگ کر چکے تھے، بہت سے نہیں کر چکے تھے، اس کو انہوں نے ٹی وی پہ برملا اس کا اظہار بھی کیا. پھر یہ کیا ایکسٹرا مائل ہے ان کے نزدیک؟ یہ ایکسٹرا مائل ہے؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں، یہ صرف 8 رکنی بینچ نے نہیں، انکلوڈنگ یا آفریدی صاحب 9 رکنی بینچ، جمال مندخیل صاحب اور قاضی فائزہ صاحب 11 رکنی بینچ نے جو شارٹ آرڈر ہے، ابھی ڈیٹیل ریزننگ دونوں کی نہیں آئی، میں نے نہیں پڑھی، یا آفریدی صاحب کی اور جمال مندخیل صاحب اور قاضی فائزہ صاحب کی. ان 11 کے 11 ممبران نے یہ کہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے مس انٹرپریٹ کی ہے ہماری ججمنٹ. نمبر 2، یہ ان کا ایک پولیٹیکل پارٹی تھی اور ہے اور ان کا حق ہے، ان کو یہ ملنا چاہیے. صحیح ہو گیا. 8 رکنی بینچ نے مزید ریزنز دے کے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کے پھر بائفرکیٹ کر کے 39 کو کہا کہ چونکہ ان کے ڈاکومنٹس پہ لکھا ہوا ہے، اور 41 کے بارے میں کہا کہ ان سے آپ ایفیڈیوٹ لے لو. اور ایک بات بڑے شد و مد سے اعتراض ہوتا تھا، میں حالانکہ ہر پروگرام میں نے کہا کہ پارٹی بننے کی درخواست ہوئی تھی، فیصلہ تو آئے گا تو پھر پتہ چلے گا. تو اس میں اس کا بھی جواب دے دیا کہ پارٹی بننے کی درخواست آئی تھی. اس کے 2 طریقے ہوتے ہیں. ایک ہے کہ ہم پہلے اس اپلیکیشن پہ بحث سنیں، اس کو ایکسیپٹ کریں اور اس کے بعد ہم کہیں جی اب آئیں جی آرگومنٹ شروع کریں. ایک ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہوتے ہیں اس میں جب پارٹی بننے کی درخواست آ جاتی ہے تو جب فائنل ججمنٹ دیتے ہیں تو اس میں پارٹی کا جس کا حق ہوتا ہے کہ ہم ان کو وہ رائٹ دیتے ہیں. اور پھر اس میں آرٹیکل 187 کا اطلاق ہے کہ جہاں سبسٹانشل جسٹس دینے کے لیے ٹیکنیکلٹیز کو سائیڈ لائن کیا جاتا ہے. مطلب اس کو آپ لاء کو بھی اوور رول کر سکتے ہیں. کس نے کہا ہے لاء کو؟ تو پھر کیسے ادھر تو ہوا ہے نا سر، اس میں تو 3 دن کی بجائے 15 دن دیے گئے. وجہ تھی نا، وجہ سرکمسٹانسز ایسے ہیں کہ آپ نے ایفیڈیوٹ لینا ہے ان سارے لوگوں سے. ایفیڈیوٹ لینے کے بعد ان کو پھر 7 ڈیز کا ٹائم دیا کہ آپ نے نوٹیفیکیشن کرنا ہے. تو یہ ٹائم دینا یہ تو ایکسیپشنل سرکمسٹانسز ہے. اگر آپ نے پہلی غلطی الیکشن کمیشن نے کی کہ اس کو پارٹی تسلیم نہیں کیا، انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر کر دیا، دیٹ واز رانگ. دے ور اے پارٹی ممبرز. نمبر 2، پھر ان سے ایک سیکنڈ سر، یہاں میں آپ میری نالج کے لیے، جب یہ الیکشن ہوا بلے کی ججمنٹ کو سائڈ پہ رکھ دیں، انڈیپینڈنٹس نے الیکشن لڑا، انہوں نے اس کے بہت سارے لوگوں نے لڑا. جیسے آپ نے اپنا ایفیڈیوٹ دیا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے، لیکن بہت سو نے نہیں دیا. اچھا سنیں نا، نہیں 2 باتیں یہ تو تسلیم کریں نا کہ بہت سو نے نہیں دیا. ان کے لیے 3 دن کا وقت تھا، اس 3 دن کے اندر وہ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ گئے، جس پہ آپ کے رہنما خود مان رہے ہیں ٹی وی پہ آ کے کہ یہ غلطی ہوئی. دیکھیں یہ مجبوری کیا تھی. وہ پی ٹی آئی میں بھی جا سکتے تھے. پی ٹی آئی میں کیوں نہیں گئے؟ وجہ 2 تھی. پی ٹی آئی اور سنی گئے نا، جیسے جی پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل کا سٹیٹس ایک جیسا. میں گزارش کروں، یہ اس کا جواب. میں اور سلمان اکرم راجہ کی رائے تھی، ارسپیکٹیو کہ آپ نے ہم سے بلے کا نشان چھین لیا، مگر ہم پی ٹی آئی تھے اور پی ٹی آئی ہیں. میں نے تمام ٹاک شوز میں بھی کہا، اور میں نے کہا ہمارے اوپر سے آرٹیکل سے ہم جیت جاتے ہیں، آرٹیکل 63 ہے اسی طرح لگے گا. یہ ایسے ہی ہے کہ میں آصفہ شیرازی ہوں، میں تھی، مگر جب تک میرا آئی ڈی کارڈ نہیں بنے گا اس نام کے ساتھ تو اس کو آپ کیسے منسوخ کر سکیں گے؟ یہ تو ایک سوال ہے. جب ہم گئے، سلمان گیا لاہور ہائی کورٹ میں نے ابھی پٹیشن نہیں فائل کی تھی. سلمان کا کیس بھیج دیا گیا الیکشن کمیشن کو، اور الیکشن کمیشن نے یہ اس پہ آرڈر کر دیا کہ نہیں، آپ کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ اس ججمنٹ کے بعد یو آر این انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ اور ہم گوہر کو بطور چیئرمین تسلیم ہی نہیں کرتے، لہٰذا
you were declared as independent and you will remain as independent. इलेक्शन जीत गए, अच्छा हम जीत गए, आप इंडिपेंडेंट जीते। अब मसला क्या? अब मैं सर मेरा एक स्टूडेंट के तौर पे, आप माशाल्लाह बहुत सीनियर लॉयर हैं, अब आप इलेक्शन जीत गए, आप आज़ाद हैं, कानून कह रहे हैं कि 3 दिन के अंदर आपने अपनी पार्टी मुंतखब करनी है, और आप तहरीक इंसाफ में नहीं गए, आप सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में गए। मैं आपको गुजारिश करूं ना, अब इसका जवाब मैं वही कह रहा हूं ना, देखें इसमें इबहाम था, इबहाम ये था कि इलेक्शन कमीशन हमें वो पीटीआई को एक पार्टी के तौर पर तो एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। अब हमने टू अवॉइड द लीगल कॉम्प्लिकेशंस हमने एक रजिस्टर्ड पार्टी के साथ अपने आप को एफिलिएट किया, क्योंकि हमारा उनके साथ मुआहदा था। अब यहाँ आप दुरुस्त किया, मैं वही कह रहा हूं ना, हमारा उनके साथ मुआहदा था। वो था सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ, हो गया, और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल भी हमारी सीट पे लड़ना चाहता था। लेकिन मसला ये था कि अब चूंकि हमें इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया गया, दैट वाज रॉन्गली डिक्लेयर्ड, तो अब सुप्रीम कोर्ट ने उस गलती को रेक्टिफाई किया, उसी तरह जिस तरह कासिम सूरी की जब उस फाइंडिंग्स को ख़त्म किया तो उन्होंने कहा जो उसके बाद होने वाले तमाम वाक़यात वो ख़त्म, दैट विल बी नो कॉन्फिडेंस मोशन विल बी रिस्टोर्ड इन इट्स। किस शिक के तहत उन्होंने किया, मैं ये जानना चाहता हूं, क्योंकि यहाँ पे कानून मौजूद है, आइन मौजूद है, इसमें कोई नहीं मुझे बता दें, कानून ये है कि अगर असेंबली डिसॉल्व हो जाए तो वो रिस्टोर नहीं होगी, ऐसे ही है ना, इलेक्शन में जाएंगे। लेकिन सुन लेना, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जो मोशन पेंडिंग थी उसके ऊपर जो रूलिंग दी थी कासिम सूरी साहब ने, उन्हें कहा वो चूंकि बेस गलत है, जिस चीज की फाउंडेशन गलत हो, उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशन क्लियर था ना। आपको मेरी वजाहत पेश करने देना, इस पे क्योंकि लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, मुझे इस पे सवाल बताइए कि अली जफर साहब ने कहा कि हमें, अली जफर साहब की एक पर्सनल राय हो सकती है, मैं आपको वाज़ेह कर दूं ना, आपके पेशावर है ना, आप सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट 8 रुकनी बेंच इसलिए आई है ना, इन सारे सवालों का जवाब दिया है कोर्ट ने। देखें, पहली बात तो मुझे ये बताएं कि जिस चीज़ की बुनियाद अगर फाउंडेशन इलीगल रख दी गई हो तो उसके बाद ऊपर जाने वाले सारे सुपरस्ट्रक्चर ख़त्म हो जाते हैं। जब हमें पार्टी बना लिया, एक्सेप्ट कर लिया, तो उसके बाद जो कुछ भी इक़दामात हुए सब नलिफाई हो गए। We were restored to our original position। जब ओरिजिनल पोजीशन में आ गए, देखें डेमोक्रेटिक प्रोसेस का एक बात खत्म कर दूं, एक फिक्रा, आइन के मुताबिक जमहूरियत का मकसद है कि जिस पार्टी को वोट मिला है उसी के ऊपर लोगों ने हक दिया है लोगों को। अब हमें वोट कहां से मिला है? हमें वोट मिला है उसमें तो कोई दो राय नहीं है ना, उसके नाम पे। सर उसमें कोई दो राय नहीं है, ये अवाम के साथ धोखा है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये अवाम के साथ धोखा है। लेकिन जो टेक्निकलिटीज इलेक्शन कमीशन की हैं, उसने जानबूझ के बेईमानी की है ना, डिसऑनेस्टी की है, यही तो सुप्रीम कोर्ट ने लिख के दिया है। आप यही बात की, जो इवन उसका जो ऑथर जज है काजी फाइसा साहब, उसने भी कहा है कि मेरी जजमेंट को मिस इंटरप्रेट किया है, तो लिहाजा जहां इलेक्शन कमीशन डिसऑनेस्टी करेगा उसको सुप्रीम कोर्ट रेक्टिफाई कर सकती है, जो उन्होंने कर दी है। हालांकि वो एक अलग आईनी इदारा है, उसको रेक्टिफाई, आईनी इदारा होने का मतलब ये थोड़ा है कि उसको अख्तियार हो गया है कि वो आइन को तोड़ दे। तो फिर किसके पास आइन को वायलेट कर ले? पास कानून बनाने का इख्तियार नहीं है, इलेक्शन कमीशन पे अमल दरामद करने का इख्तियार नहीं है, तो फिर सारे इख्तियार जुडिशरी के पास आ गए, सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट होती है तो फाइनल इंटरप्रेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। आई मीन सुप्रीम आइन इज सुप्रीम ना, आइन की तशरीह कौन करेगा मुझे आप बताएं? आइन बनाने सुप्रीम कोर्ट करेगा ना, आइन बनाया नहीं है, तशरीह की है। तशरीह कैसे की है उन्होंने? उन्होंने तो बना दिया, उन्होंने तो कानून बना दिया कि 3 के बजाय 15 दिनों के अंदर जाके अपना एफिडेविट जमा करा दें। आइन की तशरीह करते हुए जो खराबियां इलेक्शन कमीशन ने की थी उन सब को खत्म करके सुप्रीम कोर्ट ने उनको रेस्टोर कर दिया टू ओरिजिनल पोजीशन, और अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ 8 रुकनी बेंच 11 रुकनी बेंच ने फेवर। वैलिड क्वेश्चन है राना साहब, योर टेक। देखें, बड़ा एक तो अफसोस इस चीज का है कि तफसीली फैसले के बाद जो कानूनी अभाम, आईनी अभाम होते हैं वो दूर होते हैं, लेकिन इससे तो और बढ़ गए। तो एक तो नजरसानी की अपील की अहमियत बढ़ गई है, दूसरा देखें हमें नहीं इस तफसीली फैसले से पता चला कि अगर इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन एक्ट की वायलेशन के अंदर पीटीआई ने अगर अपने इंटरनल इलेक्शंस नहीं कराए और फिर उस बुनियाद पे उनसे सिंबल ले लिया गया, तो वो कैसे इलीगल है? इस चीज के ऊपर कोई जिक्र नहीं है। फिर देखें इस फैसले में तो कराए ना इंट्रा पार्टी इलेक्शन, और आज भी इंट्रा पार्टी के ऊपर तो जजमेंट में कहा गया है ना कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जब तक नहीं होता, नए लोग नहीं आते, पुराने लोगों को कंसिडर किया जाए कि वही चेयरमैन है, वही पार्टी मेंबर्स हैं। ये आज के फैसले में नहीं, मुझे ये बताएं ना कि अगर इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला दिया है कि इनका जो इलेक्शन है वो कलादम है
اور اس بنیاد پہ ان سے سمبل لے لیا جاتا ہے تو کیسے وہ اللیگل ہے؟ وہ کہاں سے اس کو کیسے اللیگل ڈکلیئر کیا گیا؟ اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. تو یہ الیکشن کمیشن جو کہ آزاد آئینی ادارہ ہے اس نے اللیگل ڈکلیئر کیا ہے تو وہ بھی درست ہے. دیکھیں باقی اس کے اندر آپ مجھے بتائیں کہ کون سی شکوں کے تحت یہ جو بات کر رہے ہیں، قانون کی آئین کی کون سی شکیں ہیں کہ جس کے تحت انہوں نے یہ ڈیسیجنز جو دیے ہیں ان کا ذکر ہی نہیں ہے. پھر اوور آل یہ ایک سیاسی فیصلہ کا جو تاثر ہے وہ دے رہا ہے، وہ یہ خواہشات کا تاثر دے رہا ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ کیسے آپ اس چیز کی کس شک کے تحت آپ نے اجازت دی کہ جنہوں نے خود اپنے حلف نامے جمع کرائے، سنی اتحاد کونسل کے انہوں نے حلف نامے جمع کرائے، وقت کے اندر انہوں نے بر وقت اس جماعت کو جوائن کیا، کہ آپ جو ہے جو پٹیشنر ہی نہیں ہے پی ٹی آئی کا، جو پٹیشنر ہی نہیں تھے اس کیس میں، نہ پی ٹی آئی تھی نہ کوئی اس کے، اور سوال کیا تھا؟ سوال بڑا بیسک تھا کہ سنی اتحاد کونسل کو سیٹیں ملیں گی یا نہیں ملیں گی. تو آپ نے اٹھا کے جو ہے جو بنیاد بنا دی کہ جی کیونکہ الیکشن ایکٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے ایک اللیگل فیصلہ اس کو غلط طریقے سے امپلیمنٹ کیا تو اب باقی آگے سارا کچھ کلاتم ہو جائے گا. وہ کس قانونی شکوں کے ساتھ نہیں تو یہ فیصلہ آپ کو نہیں لگ رہا کہ ابھی مجھے یہ بتائیے الیکشن کمیشن کی کیا حیثیت ہے اس وقت؟ کیا وہ ناکارہ نہیں ہو چکا بطور ادارہ؟ اب اس پارلیمنٹ کی کیا حیثیت ہے؟ کیا وہ ناکارہ نہیں ہو چکی؟ آپ اس وقت کس سسٹم کے اندر ہیں؟ دیکھیں نا آپ بہت سارے فیصلوں کے کو بنیاد بنائیں لیکن کسی نہ کسی فیصلے کی بنیاد کہیں پرانے فیصلوں کے اندر چھپی ہوئی ہے. کیا حیثیت اس وقت؟ ہم کس سٹرکچر کے اندر ہیں؟ ایک تو آج اعظم نذیر تاڑر صاحب نے بھی اس چیز کو کلیئر کیا. ایک تو نظر ثانی اپیلوں کی بالکل اہمیت موجود ہے اور وہ ہونی چاہیے جلد از جلد. دوسرا اب جو پارلیمنٹ ہے اس نے تو جو قانون نافذ کیا ہے، جو اس نے بل ٹیبل کر کے اس کو ایکٹ بنا دیا ہے، وہ آج قانون ہے اور وہ قانون جو ہے وہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے. تو پارلیمنٹ کا جو موقف ہے وہ تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو اسپیکر صاحب نے جو خط لکھا ہے وہ ویلڈ ہے اور وہ اس کے مطابق ہونا چاہیے. تو ہمارا تو یہی خیال ہے اور بالکل ہے کہ الیکشن کمیشن کو بھی اس کے مطابق ایکٹ کرنا چاہیے. اب بالکل الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک آزاد ادارہ ہے آئینی طور پہ، تو اب یہ دیکھنے کو ہے کہ وہ کیا اس کو امپلیمنٹ کرتا ہے یا جو پارلیمنٹ کا قانون جو آج ویلڈ ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ آئین. اور دیکھیں بات یہاں بڑی آپ جو 7 اگست کے قانون کی بھی بات کر رہے ہیں سر، اگر وہ کل کو جو ہے وہ ختم کر دیا جاتا ہے یا آرڈیننس سٹرائک ڈاؤن ہو جاتا ہے تو مجھے بتائیں کہ پارلیمنٹ کی کیا حیثیت رہ جائے گی؟ اور اس کے امکانات بہت زیادہ ہیں. دیکھیں یہ تو جب اگر وہ سٹرائک ڈاؤن ہو جاتا ہے تو پھر اس کے اوپر بھی نظر ثانی کی اپیل کی جائے گی اور دیکھا جائے گا اور کن بیسس پہ کن بنیادوں پہ اس کو سٹرائک ڈاؤن کیا جائے گا. لیکن یہاں دیکھیں سوال یہ بنتا ہے کیا سپریم کورٹ جو ہے وہ آئین کو ری رائٹ کر سکتی ہے؟ کیا وہ ایسا فیصلہ دے سکتی ہے جس میں وہ آئینی شکوں کا ذکر بھی نہ کرے، وہ کوئی بتائے بھی نہ کہ کس کے تحت آپ نے یہ، کس قانون کے تحت، کس شک کے تحت آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کوئی جو مرضی پارٹی آپ جس کو مرضی جوائن کرا دے، جبکہ اس میں قانون 3 دن کا بڑا کلیئر ہے. تو اگر آپ کیا سپریم کورٹ یہ اتھارٹی رکھتی ہے کہ وہ آئین کو ری رائٹ کرے اور پھر اس کے نتیجے میں یہ جو تصادم کی طرف جو بات چیت ہو رہی ہے وہ اس طرف بڑھے؟ تو یہ افسوسناک ہے بات. اور یہ جو فیصلہ ہے اس کے اندر ہمارا موقف اعظم نذیر تاڑر صاحب نے کلیئرلی دے دیا کہ قانون موجود ہے. گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ جو آج جو حاضر دن میں قانون جو موجود ہے اس کے مطابق الیکشن کمیشن کو چلنا. تو کیا ہم پاشا صاحب کانسٹیٹیوشنل میلٹ ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں جو کہ خواجہ صاحب نے ہمارے پروگرام میں اس کی پریڈکشن کی تھی بہت عرصہ پہلے؟ کیونکہ آج الیکشن کے اوپر بھی آپ دیکھیں کہ فیصلے کیا گیا ہے کہ جو الیکشن ہے اس کو کرانے میں بھی ناکام رہا ہے الیکشن کمیشن. جی بڑے سخت آبزرویشن ہیں. جی یہ بھی کامنٹ تھی. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے بارے میں سپریم کورٹ کے 8 ممبرز بینچ نے جو کی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح میرے بھائی شعیب شہین صاحب فرما رہے تھے، کیا بلے کے نشان لینے والے کیس کی نظر ثانی کی جو اپیل تھی وہ اس میں اس کی سنوائی ہوئی؟ نہیں، آج تک نہیں لگائی. نہیں ہوئی. ہم نے اپلیکیشن دی تھی کہ اسی کیس کے ساتھ لگا دو، نہیں لگائی. 9 مہینے ہو گئے. ابھی تک بلے کے نشان والی جو ججمنٹ ہے وہ انڈو نہیں ہوئی، وہ ایگزسٹ کر رہی ہے. پہلی بات تو یہ ہے. اس ججمنٹ میں جو آبزرویشن آئی ہے وہ میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ
نے ایک سبسٹینشل جسٹس کے حوالے سے اخلاقیات کو مد نظر رکھتے ہوئے بات کی ہے کہ بلے کا نشان ان سے نہیں لے جانا چاہیے تھا، اور اس کے بعد جو کانسٹیٹیوشن کو دیکھتے ہوئے نہیں رکھا، لیکن سر آپ کہہ رہے ہیں، وہی میں کہہ رہی ہوں، آپ یہ سمجھ رہے ہیں، میں تشریح میں وہی بات کر رہا ہوں نا، کیا وہ نظر ثانی کی اپیل فکس کیے بغیر اس فیصلے کو انڈو تصور کیا جا سکتا ہے؟ وہ کیوں نہیں ہوئی فکس پہ؟ نہیں ہوئی نا، اور لہٰذا کیونکہ اختلافات اتنے جو بھی ہے، لہٰذا بلے کا نشان لیے جانے والا جو ججمنٹ ہے وہ انفیلڈ ہے اس وقت تک. یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے اوپر جو جتنا سپر سٹرکچر بنا ہے وہ سارا وینش ہو گیا. مگر اسی میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہہ رہے ہیں کہ مس انٹرپریٹ کیے ان کے فیصلے. وہ جو آبزرویشن تھی ہیئرنگ کے دوران، آرڈر میں بھی لکھا ہے، میری بات تو سنیں، جو شارٹ آرڈر ہے نا، جو شارٹ آرڈر میں جو انہوں نے بات کی، اس سے بھی کیا، اس سے بھی یہ وہ ججمنٹ انڈو ہو جائے گی؟ اس کے لیے ایک اور ججمنٹ آنا ضروری ہے. اس کے لیے ججمنٹ آنا بہت ضروری ہے میری سمجھ کے مطابق. بطور اسٹوڈنٹ آف لا میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ریویو پٹیشن لگے سپریم کورٹ آف پاکستان، اسی بینچ کے پاس لگے گی قانون کے مطابق اور رولز کے مطابق، وہ اس پہ بحث سماعت کر کے اس پہ فیصلہ دیں گے. یہ نہیں ہے کہ کسی اور ججمنٹ میں اگر ضمن کی بات آ گئی تو آپ اس کو کہیں کہ یہ سارا کے اوپر بھی جو ہے ریویو ہے، آنی چاہیے، ریویو کرنی پڑے گی، اس پہ آنی چاہیے، اور اس کے اوپر بھی ریویو جو وزیر قانون کہہ رہے ہیں کہ لگانا پڑے گا اور ہمیں جانا پڑے گا، جو کہ گئے ہوئے ہیں. نہیں، وہ تو گئے ہوئے ہیں نا، پہلے سے گئے ہوئے ہیں، ریویو پہ گئے ہوئے ہیں، وہ تو اس میں تو کوئی نہیں ہے. ہاں ابھی جو اس وقت 3-4 تو ججمنٹس 3 آ چکی ہیں، چوتھی آنی ہے، ایمبیگوٹی مزید بڑھ رہی ہے. قانون اور آئین کے مطابق جو پریویل کرتی ہے وہ میجورٹی ویو پریویل کرتا ہے، اور آرٹیکل 189 اور 190 اس کے تحت تمام ادارے پابند ہیں سپریم کورٹ کے وہ عمل درآمد کرے. جبھی آج الیکشن کمیشن چوتھی میٹنگ میں بھی ناکام ہوا ہے. یہ ہے، لیکن اس کے لیے ابھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت ادھر ایک سائیڈ پہ پارلیمان ہے جو کہ امینڈمنٹ کر کے لے کے آئی ہے، اور وہ امینڈمنٹ سٹل ایگزسٹ کر رہی ہے، ٹھیک بات ہے، اور اس میں ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ بھی لے کر آئے ہیں، اور اس کو بھی چیلنج کر دیا گیا. لیکن کیا آپ کو نہیں لگتا کہ وہ بھی پرسن سپیسیفک ہے، وہ ایک ایشو سپیسیفک ہے؟ 2 چیزیں ہیں، وہی قانون سازی پرسن سپیسیفک ہو، اس پہ آبجیکشن آتا ہے، نہیں ہونی چاہیے، اور اگر کوئی آبجیکشن پرسنل سپیسیفک ہو تو اس پہ بھی اعتراض ہے کہ یہ صرف جی قاضی فائز صاحب کے لیے ہے. بھائی اس کے علاوہ اور بات کریں، کیا آپ نے تمام پولیٹیکل پارٹیز نے چارٹر آف ڈیموکریسی پہ سائن نہیں کیے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے؟ اب اس کی حیثیت، اس کی تشکیل، اس پہ گفت و شنید ہونی چاہیے کہ کس طریقے سے ہونی چاہیے. میں اس پہ دوبارہ واپس وہ اپنی جگہ پہ ایک حقیقت ہے. صحیح ہے، لیکن شعیب شاہین صاحب اب اس کے اوپر ریویو جائے گا، اور اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جس میں کہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، میں وہ سوال آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں تاکہ آپ جواب دے سکیں، کہ یہ ایک سیاسی بنیادوں پہ کیا گیا فیصلہ ہے، یہ آئینی اور قانونی بنیادوں پہ کیا گیا فیصلہ نہیں ہے. نہیں، یہ بات اس لیے غلط ہے. دیکھیں، اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سیاسی کیس ہے، یہ سیاسی کیس ہے. سیاسی کیس کا مطلب ہے کہ یہ سے متعلق اس کی تشریح کا کوشچن انوالو ہے. جب آئین کی اتنی امپورٹنٹ کوشچنز آف لا آف پبلک امپورٹنس آ جاتے ہیں تو ایکسیپشنل سرکمسٹانسز میں فل کورٹ بنا کرتی ہے. یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں بنی تھی، سیکنڈ ٹائم اب یہ 2024 میں یہ پہلی دفعہ اور آخری دفعہ بنی ابھی تک. ابھی اس کے بعد بنتی ہے ہمیں نہیں پتا. اور اس فل کورٹ کے 13 رکنی بینچ جو اویلیبل تھا اس وقت، وہ سارے کے سارے جج بیٹھے، اور اس میں قاضی فائزہ صاحب کی رائے تھی، اور ان کے ساتھ ایگری کیا جسٹس منصور شاہ صاحب نے. جسٹس منیر صاحب کی رائے تھی کہ نہیں 7 یا 9 جو سینئر موسٹ ججز ہیں وہ اس میں بیٹھے، لیکن فل کورٹ بیٹھی. فل کورٹ کے بھی 4 حصے بنے. نمبر 1 8 رکنی بینچ، اس کا جس کا تفصیلی فیصلہ جی بہت دیر ہو رہی ہے. یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں عوام کے قوم کے لیے. 12 جولائی کو فیصلہ آیا تھا، 15 جولائی سے چھٹیاں تھیں، 10 سپٹمبر سے دوبارہ کورٹ فنکشننگ ہوئی ہے. تو 10 کے بعد آج جو تاریخ ہے 10-12 دن ہی ٹوٹل، یعنی 13 دن ہوئے ہیں. اور اس کے بیچ میں وضاحت بھی آئی جس کے اوپر 9 سوال بھی آئی چیف جسٹس صاحب کے 3-4 پیجز کی. تو لہٰذا یہ کہنا کہ جی فل جو ڈیٹیل ججمنٹ ہے یا ڈیٹیل ریزننگ ہے کیوں ڈیلے ہو رہی ہیں، وہ آ گئی ہیں. اچھا ریزننگ پہ آتے ہیں. صرف ایک بات، اس کے اندر 2 جج صاحبان کے ابھی ڈیٹیل ریزننگ آنا باقی ہے. جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی میرے تک نہیں پہنچی، اگر آ گئی ہے وہ آ گئی. اب لہٰذا 3 فیصلے ہو گئے.
اب چوتھا فیصلہ آنا ہے جسٹس جمال مندوخیل صاحب اور چیف جسٹس صاحب قاضی عیسیٰ صاحب کا. جب یہ 4 فیصلے مکمل ہو جائیں گے ان کی ریزنز, پھر اس کے بعد ریویو کا میٹر آئے گا کہ ریویو لگے گا. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ یہ سیاسی فیصلہ ہے, دیکھیں سیاسی کیس آئین کے تناظر میں جواب دینا ہوتا ہے سپریم کورٹ نے. یوں تو ذوالفقار علی بھٹو کا قتل بھی سیاسی فیصلہ تھا, اس کا جواب سپریم کورٹ نے دیا. انہیں پریزیڈنشل ریفرنس, یہ تو ہماری عدالتوں کے سیاہ کارنامے تو چلتے رہے ہیں نا, سیاہ کارنامے تو جسٹس منیر سے لے کر جسٹس قاضی عیسیٰ صاحب تک چل رہے ہیں. اس فیصلے کو آپ قاضی عیسیٰ صاحب نے جو بلے کا نشان چھینا, اس کو پوری دنیا نے اس کو کہا کہ یہ ناانصافی میں مبنی فیصلہ ہے. یہ تو فیصلے ہوتے ہیں, لیکن آج کا فیصلہ جو ہے کہ یہ نظریہ ضرورت نہیں ہے. آج کا فیصلہ آئین کی بالادستی کے لیے ہے, قانون کی حکمرانی کے لیے ہے, اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کی بہترین مثال قائم کی ہے کہ تمام طاقتور طبقے جو اس وقت پی ٹی آئی کو ڈسپینٹل کر کے ان کے سیٹیں چھین کے اور ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہ دے کے, الیکشن کمیشن کو اپنے ساتھ ملا کے, جسٹس قاضی عیسیٰ صاحب کو اپنے ساتھ ملا کے جو ناانصافی کی بنیاد رکھی تھی, اس کو سپریم کورٹ نے ایٹ لیسٹ ٹو دی ایکسٹینٹ آف اسپیشل سیٹس وہ ریسٹور کیا ہے. یہ پی ٹی آئی کا حق بھی نہیں, یہ عوام کا حق ہے, کیونکہ حق حکمرانی عوام کا ہے. اور جن کو پارلیمنٹ کو تفویض کی گئی ہے سر, وہ سپریم کورٹ کو نہیں دی گئی. آپ اس وقت کس نظام میں, کون دے گا, سنیں کون دے گا؟ اگر کوئی مجھے بتا دیں کوئی ڈاکہ زنی کے ذریعے ووٹ چوری کر کے اوپر آ کے مسلط ہو جائے, الیکشن کمیشن کو ساتھ ملا لے, کون عدالت ہوگی جو ریلیف دے گی؟ وہ سپریم کورٹ ہی ہوگی نا. لہٰذا سپریم کورٹ کو آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ سبارڈینیٹ ٹو اسٹیبلشمنٹ ہو جائے, سبارڈینیٹ ٹو ای سی پی ہو جائے, سبارڈینیٹ ٹو ان لوگوں کے ہو جائے جنہوں نے فارم 47 کی پیداوار 17 سیٹوں کے ساتھ آ کر کے قابض ہو گئے. یہ نہیں ہو سکتا. دیٹ از دی اونلی کورٹ, سپریم کورٹ, جس نے اپنا رول ادا کرنا ہے اور نے کیا ہے. رانا صاحب دیکھیں, جو شعیب شاہین صاحب بات کر رہے ہیں وہ سیاسی گپ شپ ہے, اور جو یہ فیصلہ ہے وہ بھی یہ خواہشات کا پلندہ لگ رہا ہے. دیکھیں آئین کا آرٹیکل 51 اور 106 کی منشا کے تحت آپ ایک آزاد امیدوار نے 3 دن کے اندر جو ہے وہ جماعت کا, کسی بھی جماعت کا حصہ بننا ہوتا ہے, اور جب وہ کسی جماعت کا حصہ بن جائے تو وہ irreversible ہوتا ہے, وہ واپس جو ہے آپ گھڑی کو پیچھے نہیں لے کے جا سکتے. اچھا اب آپ دیکھیں کہ اس کے اندر جس طرح میں نے پہلے کہا کہ نہیں بتایا گیا کہ اگر الیکشن کمیشن نے سمبل چھین لیا پی ٹی آئی سے, اور وہ اس لیے چھینا کیونکہ ان کا الیکشن کلا عدم تھا, تو وہ اللیگل کیسے ہے؟ اب اگر کوئی کہہ دے کہ یہ غلط ہے یا اللیگل ہے یا اس کی انٹرپریٹیشن غلط ہے, تو کیسے غلط ہے؟ دیکھیں پھر اب بات یہاں بڑی بیسک سی آ گئی کہ پی ٹی آئی تو اس کا حصہ ہی, پارٹی تو اپنی جگہ پہ موجود تھی نا. پی ٹی آئی سن لے, پی ٹی آئی تو اس کا حصہ ہی نہیں تھی, اس پورے اس کیس کا حصہ ہے. اس نے پارٹی بننے کی درخواست دی ہے, لکھا ہوا ہے اس میں, پڑھ لیں آپ. نہ انہوں نے ایس آئی ایف سی نے ڈیمانڈ پڑھ کے بتا دوں, یہ سیٹیں جو ہیں یہ ایس آئی ایف سی کو نہیں, یہ پی ٹی آئی کو ملنی چاہیے. تو یہ سارا جو معاملہ ہے, دیکھیں اس طریقے سے یہ آئین کو ری رائٹ کیا گیا, اور اس کے اندر جو مدعا ایک آئینی قانونی فیصلہ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے. اب اس میں جو تنقید کی گئی, جیسے پہلے ذکر ہوا کہ جنہوں نے ڈسینٹنگ نوٹس دیے جو 2 ججز نے, وہ آپ کو کیا پتا, پیراگراف 117 پڑھ لیں, وہ تکلیف بتاتا ہے, اور وہ تکلیف جو ہے وہ آئینی قانونی تکلیف نہیں ہے, وہ سیاسی تکلیف لگ رہی ہے. اچھا مگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سنی اتحاد کونسل گئی تھی, پی ٹی آئی نہیں گئی تھی, اور آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی درخواست ہے, پی ٹی آئی پارٹی بننے کی درخواست ہوئی, اس کے اوپر فیصلہ آیا. پیرا 117 پڑھ لیں, ابھی پڑھ لیں, پیرا 117 کہیں تو میرے پاس ہے, میں پڑھ دیتا ہوں. پارٹی بن گئی تھی, پارٹی انہوں نے ایکسپٹ کیا, پارٹی بنا دی, ابھی بنی ہے نا. اس وقت پارٹی انہوں نے کہا, انہوں نے سپریم کورٹ نے اس کا جواب دیا. ایک سیکنڈ میں سر ایک ایک کر کے سپریم کورٹ نے اس کا جواب, ایک منٹ سر, ایک سیکنڈ میں کلیئرٹی کے ساتھ پوچھ لیتی ہوں. سر سنی اتحاد کونسل کے ساتھ آپ کے لوگ گئے تھے, یہ بات درست ہے؟ جی گئے تھے. پھر آپ جب سپریم کورٹ میں گئے تو آپ پی ٹی آئی کے طور پہ گئے تھے یا سنی اتحاد کونسل کہہ رہی تھی کہ مخصوص نشستیں دیں؟ سنی اتحاد کونسل کے طور پر نیچے سے جو پارٹی تھی وہ پٹیشن تھی, پی ٹی آئی بطور پارٹی گئی نہیں, ٹھیک ہے گئی, مگر سنی اتحاد کونسل یہ پلی سر, میں کلیئرٹی کے لیے, سنی اتحاد کونسل یہ کہہ رہی ہے, وہ پلی لے کے گئی کہ ہمیں یہ سیٹیں دے دیں مخصوص نشستیں, لیکن سپریم کورٹ کہتی ہے کہ نہیں سنی اتحاد کونسل کو نہیں دیں, حق نہیں ہے, یہ پی ٹی آئی کا حق ہے, یہ پی ٹی آئی کا حق ہے.
اور پی ٹی آئی ایز اے پارٹی وہاں موجود تھی, جبکہ میں اس لیے اور آپ کے پاس یہ حق ہی نہیں ہے. کیوں حق نہیں ہے؟ کس نے کہا نہیں ہے آپ کو دیں گے؟ ہم تو پی ٹی آئی تھے, ہمارے کاغذات, ہماری ڈیکلریشن, ہمارے ایفیڈیوٹ, اس سے تو کوئی دو رائے نہیں ہے سر. اور جو الیکشن کمیشن نے ہمیں انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر کیا دیٹ واز رانگ, اور ہمیں کہا کہ نہیں, ہم نے کہا پی ٹی آئی ہیں ہم, انہوں نے کہا نہیں آپ انڈیپینڈنٹ ہیں. اس جھگڑے کی بنیاد پر انہوں نے ہمارے سے سارا کچھ چھین لیا. اب آپ اس کے جواب دیں, یہ ان کا ٹھیک. جب پی ٹی آئی بطور پارٹی بننے کی درخواست کی, سپریم کورٹ نے اس کا ایک پیرا 117 میں جواب یہ دیا ہے کہ ہمارے پاس دو آپشن تھے, یا ہم ان کو پہلے پارٹی بنا کے پھر ان کی بحث سنتے, لیکن ہم نے ان کی بحث سن لی اور ان کو پارٹی کے طور پر تسلیم کر لیا, لہٰذا جو ہم قانون اور آئین کے مطابق سمجھتے ہیں صاحب نے کیوں کہا کہ ہمیں سنی اتحاد کونسل ایک ہمارے ممبر نے وہ اس میں سپریم کورٹ نے نہیں پیش ہوئے. شیر افضل مروت صاحب نے بھی کہا, رؤوف حسن صاحب نے بھی کہا. اگر دو بندے غلط بات کر لیں یا فرض کرو نہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب سنی اتحاد کونسل کی سیٹس بنتی پیش ہوا تھا پی ٹی آئی کی طرف سے. رانا صاحب یور ٹیک. اب وہ آپ نے بات سنی, ہوئے کہا جو بھی ہوئے ہم جماعت تو ہے نا, اور ان کا بنیادی حق تو ہے نا یہ. اور ووٹ کس کے نام پہ ملے ہیں؟ سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ جس پارٹی کو ووٹ ملے ہیں مخصوص نشستیں, ایک بات, مخصوص نشستیں وہ پروپورشنیٹ شیئر ہوتا ہے, تناسب کے حساب سے ملتی ہیں وہ سیٹیں, جس نے جتنے شیئر ووٹ لیے ہیں اس حساب سے مخصوص نشستیں ملتی ہیں. سپریم کورٹ نے اس آئین کی تشریح کی ہے, لہٰذا اسے مجھے جواب ایک بات صرف کر کے سر آپ ایک سیکنڈ یہ ہمیں نہیں پتا چلا کہ الیکشن کمیشن نے اگر ان سے سمبل چھین لیا تو پھر یہ وہ کیسے لیگل ہے, نمبر ایک. نمبر دو, اب آپ کہتے ہیں کہ ہم پارٹی تھے, پارٹی یہ تھے, تو پارٹی کا جو ایک نظام ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ٹکٹیں جمع کرانی ہوتی ہیں. اگر آپ نے ٹکٹیں جمع نہیں کرائیں اور آپ لکھ دیتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کا ہوں, تو وہ تو 10 بندوں نے لکھا کہ میں پی ٹی آئی کا ہوں. تو یہ یہاں کیسے آپ اس چیز کو بھی آپ رد کر دیں, الیکشن ایکٹ کے نظام کو بھی آپ تباہ کر دیں اور کہیں کہ یہ نہیں, ہم ایسا نہیں ہے, جس نے بھی لکھا کہ وہ پی ٹی آئی کا آپ اس کو, تو یہ اس پورے نظام کا جو آئین اور قانون کے تو پھر پی ٹی آئی بطور جماعت کیا کرے رانا صاحب؟ وہ جو پلی لے کے گئی تھی, ٹھیک ہے, وہ پلی سنی اتحاد کونسل لے کے گئی, بلے کے ان کو انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑنا پڑا, پھر اس کی ریمیڈی کیا ہے؟ اس کے لیے بھی تو کوئی ریمیڈی ہونی چاہیے تھی. دیکھیں اس کی ریمیڈی کے لیے یہ نہیں گئے تھے یہ, اور اس کی ریمیڈی دیکھیں جب آپ کا سمبل ہی نہیں ہے, میں پھر ریپیٹ کروں گا, جب آپ کا سمبل ہی نہیں ہے تو آپ اپنی جماعت کی کس طرح تصدیق کریں گے؟ اس کی جگہ نہیں ہے الیکشن ایکٹ کے اندر, آپ نے ٹکٹ جمع کرانا ہوتا ہے. اگر آپ ٹکٹ جمع نہ کرائیں اور آپ صرف سمبل نہ بھی ہو تو آپ کو سمبل دینا چاہیے تھا, سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا. 5-10 لوگوں نے لکھا ہوتا ہے کہ کس طریقے سے کہ ہم جو ہے وہ پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ ہیں, وہ سارے پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ نہیں ہوتے, وہ آزاد لوگ ہوتے ہیں جن کو ابھی وہ, تو یہ کہنا کہ آپ اس ساری وہ, اور یہ پٹیشن کا حصہ نہیں تھی, یہ بحث بھی نہیں تھی پٹیشن کا, یہ کوئی حصہ اس پہ بحث بھی نہیں ہوئی. سارا فیصلہ 70 صفحے کا فیصلہ ایسے تو پھر کس پہ بحث تھی؟ مخصوص نشستوں پہ. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے ہمارا حق چھینا گیا, ہمیں مخصوص 70 صفحہ ایسے تھوڑا لکھا ہے, آپ پڑھیں تو صحیح ہے کہ پیرے میں ساری تفصیل ہے. حلف نامے جمع کرائے آپ, آزادانہ طور پہ آپ نے حلف نامے جمع کرائے کہ ہم سنی اتحاد کونسل کو جوائن کر رہے ہیں, سپریم کورٹ نے کہا یہ غلط ہے. سپریم کورٹ کیسے کہہ سکتی ہے؟ انہوں نے کہا اس لیے غلط ہے کہ ووٹ ملے ہیں آپ کو پی ٹی آئی کے نام پہ. سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ووٹ ملے ہیں پی ٹی آئی کے نام پہ, آپ جا کر ایفیڈیوٹ دیں کہ میں سنی اتحاد کونسل کا ہوں یا مسلم لیگ نون کا ہوں. سپریم کورٹ کیا تھی؟ وہ پی ٹی آئی کی ہیڈ تھی, کیا تھی؟ سپریم کورٹ جب پارٹی خود کہہ رہی ہے کہ ہم سنی اتحاد کونسل کے ساتھ جا رہے ہیں. اچھا مجھے بتائیں, میں اور آپ سنیں ایک منٹ, میں اور آپ چلے جائیں کورٹ میں, کسی حصہ داری پہ جی ہم دونوں فریقوں میں سے دے دیں, ہے اصل میں پراپرٹی کے مالک یہ, ویسے ایک بات ہے, پتہ کیا وہ دور بیٹھے ہوئے زیادتی ہو جائے گی, ان کی بات ابھی تک مکمل ہو جائے. پھر میری بات سنیں, صرف ایک بات صرف واضح میں نزدیک بیٹھا ہوں, میرے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے سارا ٹائم, تو شعیب اب میں پاشا صاحب کے پاس چلی جاؤں کیونکہ آپ تینوں ہی ناراض ہو جائیں گے مجھ سے. یہ آخری بات بھی کرتے کرتے ٹائم نکل جائے گا. سپریم کورٹ نے یہ کہا, انہوں نے ابھی فارم 45-47 پہ آ جانا. عوام نے جس کو ووٹ دیا ہے, دیکھیں عوام نے جس کو ووٹ دیا ہے, عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ نہیں ڈالا جائے گا. دیٹ از دی کرکس آف دی کیس. اب آپ سر آپ جواب دیجیے. دیکھیں بات اتنی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو بھی ڈیسیژن لیا وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے, 8 ممبرز بینچ کا آ گیا, لیکن آپ دیکھیں 8 فروری کو جب الیکشن ہو چکا تھا تو اس وقت پی ٹی آئی کا اور سنی اتحاد کونسل کا سٹیٹس ایک جیسا تھا.
दोनों ने कोई उम्मीदवार नहीं खड़ा हुआ था। इवन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन भी आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे उन्होंने इलेक्शन जी, हामिद रजा साहब, बिल्कुल। पीटीआई ने तो अपनी लिस्टें भी दी हुई थी स्पेशल सीट्स की। अब बात ये है, क्यों नहीं ये लोग शामिल हुए पीटीआई में? अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में जा सकते थे तो पीटीआई में भी इक्वली जा सकते थे। और ये इनका केस, मैं समझता हूँ बतौर स्टूडेंट ऑफ लॉ, कि इनका केस ज़्यादा मजबूत होता कि वो पीटीआई ज्वाइन कर ले। और ये चले गए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में चले गए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट कह रही है सर कि अब वो गलती से गए थे, गलती या से उनको नहीं जाना चाहिए था। वो सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि ये पीटीआई के मेंबर्स थे। इसको अप्रिशिएट करें कि इनके पास एज चॉइस पीटीआई मौजूद थी, जो कि उस वक्त भी चॉइस को, अच्छा मैं आपको पीटीआई को चॉइस को नहीं, पीटीआई बतौर पार्टी इलेक्शन कमीशन ने भी नहीं दी। और इलेक्शन कमीशन की लिस्ट में मौजूद थी। 3 दिनों पे आ जाए ना, इंडिपेंडेंट के 3 दिनों पे आ जाए ना। न थी, बतौर पार्टी नहीं थी। जी राणा साहब, योर टेक। सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि वो गलती से सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में चले गए, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में जो गए हैं वो नहीं ये कह रहे। उन्होंने हल्फनामे जमा कराए, उन्होंने सारा कुछ कराया। यही तो बात है ना, यही तो इशू है कि वो कह रही है गलती से चले गए, इनको पीटीआई में डाल दो। यहां ही तो वाह हम कह रहे हैं कि वाह क्या बात है। अब ये एक मसला है शोएब साहब। अच्छा, अब आप देखिए, रिव्यू में आपको लगता है, शाइक उस्मानी साहब का कहना है कि रिव्यू के अंदर जो बुनियाद है, 3-4 ऐसे पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर ये मामला, रिव्यू का मैं गुजारिश करूं, लेकिन वहां तो ऑलरेडी इतनी डिवाइड, इतनी लड़ाई है। नहीं, कोई लड़ाई नहीं होती। ये इंटेलेक्चुअल्स के दरमियान डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को हम लड़ाई नहीं कह सकते। दैट शुड बी इन ए डिसेंट मैनर। हर एक का अपना एक ओपिनियन है, इनकी तशरीह है जजेस की। देखें, सुप्रीम कोर्ट का प्रिंसिपल ये है कि रिव्यू उस केस में होता है जहां गलती, एरर फ्लोटिंग ऑन द सरफेस ऑफ द रिकॉर्ड, जो सामने नजर आ रही हो। यहाँ ऐसी कोई गलती नहीं है। ये उन्होंने शॉर्ट आर्डर दिया, फिर वेल रीजन्ड जजमेंट फाइनल आर्डर दिया, और उसके अंदर पूरी डिटेल रीजनिंग दी है हर जज साहिबान ने, तमाम जज साहिबान ने। तो इसमें 99.9% सुप्रीम कोर्ट में रिव्यूज, पिटीशंस डिसमिस होती हैं। तो इसके इम्कानात है कि ये भी हो जाएगी। अच्छा, सिर्फ 0.1% की एक्सेप्टेंस है। लेकिन ये महाजराई किधर तक जा सकती है? इसमें क्या महाजराई है? सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, एवरीवन शुड रिस्पेक्ट। मंसूर अली शाह साहब ने भी कमेटी से वॉकआउट किया है, उन्होंने कहा है, उन्होंने खत लिखा है। हाँ, मतलब जो वो तो दुरुस्त किया है। देखिए क्या मैं सिर्फ उसी पे पूछना चाह रही हूं, बड़ी मुश्किल से हमने खतूत से जान छुड़ाई थी, और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जब बना तो उसके बाद आपने देखा कि आज दिन तक वो खतूत नहीं चले जो उससे पहले चल रहे थे। और रीज़न उसकी ये थी कि फुल कोर्ट नहीं बैठती थी और जजेस को एक्सेस नहीं थी एक दूसरे के साथ बात करने की, अप टू द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। अब जब ये आया तो अब फिर दरमियान में ये अमेंडमेंट आने के बाद फिर खत शुरू हो गया। तो ये चीज़ बहरहाल उन्होंने अपने डिस्प्लेयर शो किया। एंड रिजल्ट क्या निकलेगा? एंड रिजल्ट ये है कि कोई अच्छा नहीं नजर आ रहा मुझे। काजी साहब घर जाएगा, एंड रिजल्ट ये है अच्छा मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस बनेंगे और सुप्रीम कोर्ट स्मूथली चलेगी। राना साहब, और इंसाफ के निजाम की बेहतरी के लिए हम उम्मीद आखिरी जुमला, जो 63A की तशरीह के बाद इस मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और माशी अदम इस्तेहकाम आया, ये जो जुडिशल ख्वाहिशात जब पूरी होती हैं इस तरह के फैसलों में, तो उसका रिजल्ट अच्छा नहीं निकलता। बहरहाल हम समझते हैं कि पार्लियामेंट ने जो कानून पेश किया है और पास किया है, जो आज कानून है हाजिर, वो इम्प्लीमेंट होना चाहिए। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और 63 की जो तशरीह हुई थी, जिसकी बुनियाद के ऊपर फिर हर फैसला आगे गलत हुआ, अब उसकी लिए भी एक बेंच आ चुका है, और हो सकता है उसकी तशरीह के बाद पार्लियामेंट के इख्तियारात में इजाफा हो जाए। बहरहाल अभी बहुत कुछ होना बाकी है, और सबसे अहम ये कि अक्टूबर आ रहा है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।